بلغ القرآن حضرت محمد مصطفیٰ لا ریب فی اقباله حضرت محمد مصطفیٰ لا ریب فی اقباله اہلون کو انسان فی امثاله بمثاله اہلون کو انسان فی امثاله بمثاله ماذا يقول العبد في درجاته وصفاته ماذا يقول العبد في درجاته وصفاته لا شبه له في ذاته لا شبه له في ذاته لا شبه له في ذاته هاي ومي من داله حضرت محمد مصطفى لا ريب في قباله اهلو نكو انسان في امثاله بمثاله مدح نبی اے مولوی گفتہ زبانی موسوی مدح نبی اے مولوی گفتہ زبانی موسوی آمد بشارت عیسوی آمد بشارت عیسوی آمد بشارت عیسوی فی نفحه و بزاله حضرت محمد مصطفی لا ریب فی اقباله یاسین و طاہا سر بسر سواد صافات و قمر یاسین و طاہا سر بسر سواد صافات و قمر ختم النبی خیر البشر ختم النبی خیر البشر ختم النبی خیر البشر بلغ العلا بکماله ختم النبی خیر البشر بلغ العلا بکماله حضرت محمد مصطفی لا ریب فی اقباله اے تعریف ان دی بے کراں چانڈیو کرے کہڑی بیاں تعریف ان دی بے کراں چانڈیو کرے کہڑی بیاں مشرق ای مغرب میں رواں مشرق ای مغرب میں رواں مشرق ای مغرب میں رواں بیمین ہی و شمال ہی مشرق ای مغرب میں رواں بیمین ہی و شمال ہی حضرت محمد مصطفی لا ریب فی اقباله